हम न्यूज़ में खुशामदीद। मैं हूं अनम अहमद। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। मुल्क में बिजली की लोड शेडिंग का बहरान हर गुजरते दिन के साथ बढ़ने लगा है। कराची, इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर, कोयटा समेत मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की बंदिश का दौरानिया 16 घंटे तक जा पहुंचा है। लाहौर में 8 घंटे, रावलपिंडी में 6 से 8 घंटे तक लोड शेडिंग, पेशावर और कोयटा में 10-10 घंटे बिजली गायब रहने लगी। मुल्क में बिजली का शॉर्टफॉल 7,793 मेगावाट है। बिजली की तलब 27,000 मेगावाट है। ज़राए पावर डिवीजन के मुताबिक मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में 16 घंटे तक की लोड शेडिंग की जा रही है। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में 16 घंटे तक की लोड शेडिंग की जा रही है। बिजली की तवील बंदिश, शहरी बिलबिला उठे। शहरियों का कहना है कि शदीद गर्मी है, हुकूमत आवाम पर रहम करे। बिजली का कोई अता पता है और ना गैस का कोई अता पता है। अब अल्लाह से ही उम्मीद है, अल्लाह खैर करे, आगे देखते हैं। शहरी इलाके जो हैं वहाँ पे 10 से 12 घंटे और जो देही इलाके हैं वहाँ पर तो कोई पुरसाने हाल ही नहीं है। वहाँ पर जितना इनका दिल चाहिए लोड शेडिंग करते हैं। रात को भी दिन को भी बिल्कुल नहीं लाइट आती थी। अब अपनी शॉपों पे आते हैं, उधर भी यही हाल है, लाइट नहीं आती। बहुत ज़्यादा परेशान है। 1 घंटा लाइट आती है, 1 घंटा नहीं आती, जिसकी वजह से तो घर के कामों में भी हर्ज हो रहा है, लेकिन कारोबार भी बहुत मुतासर हो रहा है। बिजली बहुत तंग कर रही है, परेशान कर रही है, कारोबार बहुत मुतासर हो रहे हैं। बिजली 8 से 10 घंटे जो है ना लोड शेडिंग हो रही है और गैर एलानिया लोड शेडिंग हो रही है। स्वाबी के इलाके चारबाग गुवाहाटी के मकीनों का बिजली की लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज जारी है। मुजाहिरीन ने मर्दान रोड को गुवाहाटी के मकाम पर बंद कर दिया। मुजाहिरीन का कहना है कि पेस्को की जानिब से 14 से 16 घंटे की लोड शेडिंग की जा रही है। डॉलर की कीमत कम होने के बाद फिर बढ़ने लगी। इंटरबैंक में डॉलर ₹1.68 महंगा हो गया। डॉलर की नई कीमत ₹199.60 हो गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर आरिफ अलवी ने बीजेपी रहनुमा की जानिब से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की शदीद मज़म्मत की है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि बारहा कह चुके हैं, फाशिस्ट मोदी की क़यादत में भारत मजहबी आज़ादियों को पामाल कर रहा है। हमारे लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से बढ़कर और कुछ भी नहीं। भारतीय हुक्मरान जमात बीजेपी के ओहदेदारों की गुस्ताखाना बयानात के मामले पर इस्लामाबाद में भारतीय नाज़िमुल उमूर को दफ्तर ख़ारजा तलब कर लिया गया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक पाकिस्तान ने भारतीय नाज़िमुल उमूर से बीजेपी के 2 सीनियर ओहदेदारों के तज़हीक आमेज़ बयानात की मज़म्मत करते हुए सख्त एहतजाज किया। भारतीय नाज़िमुल उमूर को बताया गया कि ये बयानात मुकम्मल तौर पर नाकाबिल कबूल हैं। पाकिस्तान ने आलमी बरादरी, अक़वाम मुत्तहिदा और OIC से भारत में ख़तरनाक हद तक बढ़ते हुए हिंदुत्व से मुतासिर इस्लामोफोबिया का नोटिस देने का मुतालिबा किया है। पेशावर में वकला और ज़िले इंतजामिया के दरमियान तनाज़े पर सेक्रेटेरिएट और सरकारी अफसरान ने वज़ीर आला हाउस के सामने वकला के खिलाफ एहतजाज शुरू कर दिया। मुजाहिरीन का कहना है कि वकला बरादरी ने गुज़श्ता रोज़ डिप्टी कमिश्नर कॉम्प्लेक्स में तोड़ फोड़ की और कार्य सरकार में मुदाखलत की है। दूसरी जानिब वकील तशद्दुद के खिलाफ खैबर पख्तूनख्वा बार वकला ने भी हड़ताल का ऐलान कर रखा है। इसी पर बात करेंगे, फयाज अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। जी फयाज। देखिए जी, ये वकील पर तशद्दुद का जो मामला है अब ये शिद्दत इख्तियार कर चुका है। एक जानिब वकला की तरफ से हड़ताल है खैबर पख्तूनख्वा बार कौंसिल में, और दूसरी जानिब जो ज़िला इंतजामिया के अफसरान के साथ जो मामला है उसके ऊपर स्टैंड लेकर जितने भी सेक्रेटरी मुलाजमीन हैं या ज़िला इंतजामिया के अफसरान हैं PMS के, उन्होंने एहतजाज की कॉल दी है, हड़ताल है। और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के CM हाउस के बाहर उन्होंने एहतजाज किया और वहाँ पर ये मुतालबा किया कि जो मुबैना तौर पर हमला किया गया है डिप्टी कमिश्नर ऑफिस पेशावर पर, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। दूसरी जानिब वकला भी एहतजाज रिकॉर्ड कर रहे हैं और 24 घंटों का टाइम दिया गया है कि जिस एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर जिसने वकील पर मुबैना तशद्दुद किया है उसके खिलाफ FIR दर्ज हो चुकी है लेकिन अभी तक गिरफ्तार नहीं हुआ, तो 24 घंटों का टाइम दिया गया है। और दूसरी जानिब सूबाई हुकूमत के जो तर्जुमान है बैरिस्टर सैफ, उसकी जानिब से मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दे दी गई है। कोशिश कर रहे हैं कि मामला को जो दोनों जानिब से एहतजाज की जा रही है कि मामला अफ़हाम तफ़हीम से हल हो सके। बहुत शुक्रिया फयाज। पाकिस्तान में रोड टू मक्का 2022 हज ऑपरेशन का आगाज हो गया है। लाहौर से पहली परवाज 220 आज़मीन हज को लेकर मदीना पहुंच गई। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान समेत आला सियासी शख्सियात और एयरपोर्ट हुक्काम ने अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट लाहौर पर पहली हज फ्लाइट से जाने वालों को रुख्सत किया। आज़मीन हज की रवानगी से कबल लाहौर एयरपोर्ट पर तकरीब मुनक़्क़िद की गई जिसमें गवर्नर पंजाब ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। इस्लामाबाद से भी हज परवाज रवाना हो गई। इस्लामाबाद से दूसरी हज परवाज आज रात 8:30 पर आज़मीन हज को लेकर रवाना होगी। मुल्तान से आज़मीन हज आज शाम 4:30 बजे रवाना होंगे।
رہنما پی ٹی آئی کے لیے خط لکھا، سیکرٹری داخلہ کے پاس جواب دینے کا وقت نہیں تھا۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ کپڑے بیچ کر آٹا سستا کرنے والا پیٹرول بڑھانے کے فضائل بتا رہا ہے۔ پاکستان کو معاشی طور پر شری لنکا طرز پر لے جایا جا رہا ہے۔ چیئرمین عمران خان کی سیکیورٹی کے حوالے اور ان کی سیفٹی کے حوالے سے، یہ دونوں حوالے سے وہ خدشات ایک انہوں نے خود جلسے میں کہے، جس کو ریٹریٹ ہم کر رہے ہیں اور نئے شواہد بھی اس پہ ہمیں مل رہے ہیں، اور دوسرے وہ خدشات ہیں ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے، جس کے بارے میں ہم نے جب گورنمنٹ سے کہا تو انہوں نے مطالبہ کیا کہ خط لکھو۔ اس کا جواب دینے کے لیے انٹیریئر سیکریٹری کے پاس وقت نہیں تھا، اور وہ جو کپڑے بیچ کے آٹا دینے والا تھا اب وہ لوگوں کو فضائل بتا رہا ہے ڈیزل مہنگا کرنے کے۔ تو اس لیے پاکستان کو سری لنکا کے رستے سے بھی آگے لے جانے کی یہ کوشش کر رہے ہیں معاشی طور پہ۔ لیگی رہنما شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں کہ تباہ معیشت کو بہتر کر رہے ہیں۔ آج جتنے بھی مسائل ہیں وہ گزشتہ حکومت کے باعث ہیں۔ پیٹرول آج قیمت خرید سے کم فروخت ہو رہا ہے۔ پاکستان میں بجلی کی پیداوار طلب سے کم ہے۔ قطر سے LNG کی وجہ سے حالات سنبھلے ہوئے ہیں۔ گزشتہ حکومت نے تاریخی قرضہ لیا جس سے عوام پر بوجھ بڑھ گیا۔ جب آپ نے 4 سال کچھ مثبت کام ایک بھی نہ کیا ہو، بہت سے مسائل اکٹھے ہو جاتے ہیں، ان کا آپ کو سامنا کرنا پڑتا ہے۔ قیمت خرید سے کم پہ فروخت کر رہے ہیں، کوئی ٹیکس نہیں ہے، اور جو آپ کی قیمت خرید ہے اس سے آپ کم پہ فروخت کر رہے ہیں۔ کوئی ایک بجلی کا کارخانہ نہیں لگا۔ آج مہنگی، آج ہم 60 روپے کی یونٹ بنا رہے ہیں۔ 8 شپ قطر سے آتے ہیں LNG کے ہر مہینے، وہی پاکستان کو بچائے ہیں، ورنہ ان شپس کا اور مارکیٹ کا فرق آج تقریباً $650 ملین مہینے پہ پہنچ گیا ہے۔ اس سال میں تقریباً 6000 ارب روپیہ قرضہ، تاریخی قرضہ لیا گیا ہے۔ جی اگلے سال ہم کوشش کریں گے قرضہ کم ہو تاکہ عوام پر بوجھ کم پڑے۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ حکومت انتخابات کی تاریخ کا اعلان کرے تو بات چیت ہو سکتی ہے۔ انتخابات اسی سال ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہوں۔ عمران خان بجٹ کے بعد حکومت کے خلاف اگلی حکمت عملی کا اعلان کریں گے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے بھارتی حکمران جماعت کے اسلام مخالف بیان کی شدید مذمت کی ہے۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ بھارت کا اسلام مخالف بیان کسی بھی صورت قابل قبول نہیں۔ بھارت کے اسلام مخالف بیان سے مسلم امت کے جذبات کو شدید ٹھیس پہنچی ہے۔ نون لیگ کی نائب صدر مریم نواز کا بی جے پی رہنما کے گستاخانہ بیان کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہنا تھا کہ بی جے پی کے رکن کی جانب سے توہین آمیز کلمات پر تمام مسلمانوں کو شدید دکھ ہوا ہے۔ ایسے بد زبان احساس سے عاری اور حدوں سے بڑھ جانے والے عبرت کا نشان بنتے ہیں۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بلند تھا، ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ رہنما پی ٹی آئی فاروق حبیب کا کہنا ہے کہ بھارتی انتہا پسند حکمران جماعت بی جے پی رکن کی جانب سے گستاخی کے بعد پوری مسلم دنیا سے سخت رد عمل آیا ہے۔ پاکستانی حکمرانوں کو چاہیے کہ مودی کے ساتھ ذاتی تعلقات نہ نبھائیں۔ موجودہ حکمرانوں نے مسجد نبوی واقعے پر تو سیاسی مخالفین کے خلاف جھوٹے مقدمات درج کروائے، لیکن اب نہ تو کوئی سفیر نکالنے کا مطالبہ کر رہا ہے اور نہ کوئی اسلام آباد مارچ کر رہا ہے۔ سرد مہری اس لیے ہے کہ شریف خاندان کے بھارت میں ذاتی کاروباری تعلقات ہیں۔ کراچی میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے MQM کے 8 رکنی وفد کی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں کن امور پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے اور وفد میں کون کون شریک ہے، اس پر ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس اہم خبر کے حوالے سے بات کرتے ہیں کراچی کے بیورو چیف سید عارفین سے۔ عارفین بتائیے گا۔ MQM اور جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے اس کے درمیان اس وقت یہ ملاقات ہو رہی ہے دراصل، اور یہ ملاقات اسی تناظر میں ہو رہی ہے جس میں MQM پاکستان نے جو PDM کی جماعتیں تھیں اور اس کو سپورٹ کیا تھا، جو تحریک عدم اعتماد سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف لائی گئی تھی، اور اس میں سر فہرست ایک جو مطالبہ تھا وہ بلدیاتی جو نظام ہے اس کو مستحکم کرنے اور اس کی اثر نو تبدیلی کے حوالے سے تھا کہ یہ نظام جو ہے اس کو صحیح طریقے سے کیا جائے اور اس کے جو مضمرات ہے وہ عام آدمی تک پہنچ سکے۔ اس وقت میں MQM کی 8 رکنی وقت ہے جس کی قیادت جو ہے وہ وفاقی وزیر IT سید امین الحق کر رہے ہیں۔ ان کے ساتھ وفاقی پورٹ اینڈ شپنگ کے وزیر فیصل سبزواری موجود ہیں، گورنر نوید جمیل ہیں، محمد حسین ہیں،
خواجہ اظہار ہیں، جاوید حنیف اور حامد نظر صاحب اس وقت شامل ہیں، جبکہ وزیر اعلیٰ سندھ جو ہیں وہ حکومت سندھ کی نمائندگی کر رہے ہیں، جبکہ ان کے ساتھ وزیر اعلیٰ سندھ حکومت سندھ کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ سعید عارفین بہت شکریہ۔ پنجاب میں ضمنی انتخابات کا معاملہ، ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون نے ضمنی انتخابات کے لیے ترین گروپ اراکین کی اکثریت کو ٹکٹ کے لیے راضی کر دیا۔ مزید جان لیتے ہیں میاں شعیب سے۔ جی شعیب۔ جی بالکل، پنجاب میں ضمنی انتخاب کے لیے مسلم لیگ نون نے پنجاب میں ہونے والے ضمنی انتخاب کے لیے جو ترین گروپ کے ارکان کی اکثریت کو ٹکٹ کے لیے راضی کر لیا۔ 17 جولائی کو ہونے والے ضمنی انتخاب میں اکثریت جو منحرف اراکین ہے وہ نون لیگ کے ٹکٹ پر الیکشن میں حصہ لیں گے، جبکہ ذرائع کے مطابق نون لیگ قیادت نے منحرف ارکان اور ان کے نامزد امیدواروں کو الیکشن میں ٹکٹ کے لیے قائل کرنے کے لیے ہدایت کی تھی۔ ترین گروپ کی جانب سے اس سے پہلے اکثر جو آزاد حیثیت میں الیکشن لڑنے پر بضد تھے، جس کے بعد ترین گروپ اب جو آزاد حیثیت کی بجائے نون لیگ کے ٹکٹ پر الیکشن لڑنے کے لیے راضی ہو گیا، جس میں ترین گروپ کے 2 رکن سعید اکبر نوانی، فیصل حیات جبوانہ تاحال آزاد حیثیت میں الیکشن لڑنے پر بضد ہیں، لیکن لاہور کے جو 4 حلقے ہیں ان پر بھی نون لیگ کے ٹکٹ پر جو ترین گروپ کے رکن الیکشن لڑیں گے۔ اس کے ساتھ دیگر حلقوں میں بھی جو ترین گروپ کے رکن ہیں وہ شیر کے نشان پر الیکشن لڑیں گے۔ بہت شکریہ، آپ نے رپورٹ کیا۔ ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم کا دورہ پاکستان کے خلاف ون ڈے سیریز میں شرکت کے لیے ویسٹ انڈیز ٹیم ملتان پہنچ گئی۔ مہمان ٹیم کو سخت سیکیورٹی کے حصار میں ایئرپورٹ سے نجی ہوٹل لایا گیا۔ وزیر اعظم کے بیرون ملک دوروں پر اشتہارات سے متعلق درخواست پر سماعت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے رہنما پی ٹی آئی علی نواز اعوان کی درخواست خارج کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ 7 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلے میں کہا گیا کہ اشتہار میں ایسا کوئی مواد نہیں جسے وزیر اعظم کی ذاتی تشہیر قرار دیا جا سکے۔ پاکستان اور ترکی کے تعلقات مضبوط ہیں، اشتہار جاری کرنے سے گریز بھی کیا جا سکتا تھا۔ یہ عدالت بصورت دیگر بھی بلا جواز پاکستان ترکی تعلقات کو اشتہار کو متنازع نہیں بنائے گی۔